अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज का मेरा टॉपिक है वसवसे। वसवसे क्या होते हैं, वसवसे की हकीकत क्या है और इसका इलाज क्या है, इनसे कैसे बचा जा सकता है। वसवसा बेसिकली शैतान की तरफ से आया हुआ एक बुरा या गंदा ख्याल होता है। जो बुरे ख्यालात हमें आते हैं वो हमेशा शैतान की तरफ से आते हैं। बुरे ख्यालात कभी भी रहमान की तरफ से नहीं आते। बुरे ख्यालात के आने की वजह हमेशा शैतान ही होता है। ये शैतान ही होता है जो हमारे दिल में वसवसे डालता है। बाज़ लोग कहते हैं कि वसवसे कुछ नहीं होते, हालांकि ये बात गलत है। अगर इनमें हकीकत ना पाई जाती, इनकी कोई रियलिटी ना होती तो अल्लाह ताला कुरान पाक में इस पे पूरी एक सूरत ना उतारते। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में वसवसों के मुतालिक पूरी एक सूरत नास नाज़िल की है। यानी गंदा ख्याल हमेशा शैतान की तरफ से होता है। कोई भी गंदा या बुरा ख्याल कभी भी रहमान यानी अल्लाह ताला की तरफ से नहीं हो सकता। मसलन अगर एक औरत को ये वहम होता है कि मेरे बच्चे घर से बाहर जाएंगे तो उनको कुछ हो जाएगा, तो बच्चे बाहर चला जाता है तो फिर उसको ये वहम रहता है, और जब तक बच्चा घर में वापस नहीं आ जाता वो तब तक इस वहम में मुब्तला रहती है कि है मेरा बच्चा बाहर गया हुआ है, उसको कुछ हो जाएगा, कुछ हो जाएगा। तो ये एक वहम है, यानी एक वसवसा है जो कि शैतान ने उसके दिल में डाला। ये शैतान उसके दिल में डालता है। शैतान इंसान के दिल में इसलिए वसवसे डालता है ताकि इंसान परेशान हो, गमगीन हो। वो इंसान को परेशान करना चाहता है, गमगीन करना चाहता है। वो तरह तरह के गंदे ख्यालात इंसान के दिल में डालता है। जैसे कि किसी इंसान को ये होता है वहम कि मुझे अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ है कि मैं अपनी औलाद को कुर्बान कर दूं, अल्लाह ताला की राह में ज़िबा कर दूं, तो ये ऐसा ख्याल जो है वो शैतान की तरफ से है। कभी भी रहमान की तरफ से ऐसा ख्याल नहीं होता। जैसे ही हम नमाज़ शुरू करते हैं तो नमाज में हमें तरह तरह के ख्यालात आते हैं, तरह तरह के वसवसे आते हैं। ये शैतान होता है जो इंसान को रोकता है नेक काम करने से। इंसान को वसवसे इतने परेशान करते हैं कि बाज़ इंसान तो इबादत करना छोड़ देते हैं, तस्बीह करना छोड़ देते हैं कि हमने तस्बीह की, ज़िक्र इलाही किया तो इस तरह के वसवसे आए और ये हो गया और वो हो गया। यानी इससे इतने परेशान हो जाते हैं कि इतने गंदे ख्यालात कि वो लोगों से कहते हुए भी शर्माते हैं। अगर एक इंसान तस्बीह करता है, ज़िक्र इलाही करता है, तो ज़िक्र इलाही करने से उसके दिल में गंदे गंदे ख्याल आ रहे हैं, वो बहुत कोशिश करता है उन ख्यालात को रोकने की, लेकिन वो ख्यालात उसको ऐसे तंग करते हैं, परेशान करते हैं। तो याद रखें कि ये गंदे ख्यालात या वसवसे वहीं पे आते हैं जहाँ ईमान मौजूद होता है। शैतान का क्या काम है? शैतान का काम है हमें नेक अमाल करने से रोकना, नेकियों से मना करना। इसलिए शैतान हमेशा सबसे ज़्यादा वसवसे वहाँ डालता है कि जहाँ ईमान ज़्यादा होता है। बाज़ लोग तो इन शैतानी ख्यालात से तंग आकर नेक अमाल करना छोड़ देते हैं, नमाज़ पढ़ना छोड़ देते हैं, इबादत करना छोड़ देते हैं, कुरान पाक पढ़ना छोड़ देते हैं, और वजह ये बयान करते हैं कि जब हम इबादत करते हैं, ज़िक्र इलाही करते हैं, तो हमें बहुत गंदे गंदे ख्यालात आते हैं, बहुत बुरे वसवसे आते हैं। तो ये बुरे वसवसे सिर्फ़ और सिर्फ शैतान की वजह से आते हैं। किसी को चोर ने चोरी करनी हो तो वो चोरी करने के लिए किस घर में जाएगा? जहाँ उसे उम्मीद होगी कि मुझे सोना चांदी जेवरात माल ज़्यादा मिलेगा, तो वो उस घर में चोरी करने के लिए आएगा। तो इसीलिए शैतान भी वहीं आता है जहाँ ईमान मौजूद होता है, वहीं वो ज़्यादा शक और वसवसे पैदा करता है ताकि उस नेक आदमी को उस नेक अमाल से हटा सके। हमारा क्या काम है? हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम सिक्योरिटी बढ़ा दें ताकि वो जो चोर है चोरी कर ना सके। तो हम क्या करते हैं कि शैतान के वसवसों से तंग आकर हम वो नेक अमल करना छोड़ देते हैं। यानी कि इसकी मिसाल बिल्कुल ऐसे ही है कि चोर ज़्यादा आ रहे थे तो मैंने तिजोरी का दरवाज़ा खुला छोड़ दिया, तो इसका मतलब है वो तो सारा माल लूट कर ले जाएंगे। हमने क्या करना है? अपने माल को बचाना है, अपने ईमान को बचाना है। तिजोरी का दरवाज़ा खुला छोड़ने के बजाय हमें वहाँ पे सिक्योरिटी बढ़ानी है। उसका ऐसा हल करना है कि शैतान हमारे पास ना आ सके और हमारे दिल में वसवसे ना डाल सके। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल औज़ बि रब्बिन नास, कि ए नबी आप फरमा दीजिए कि मैं लोगों के रब की पनाह में आता हूँ। मालिकिन नास, जो कि लोगों का मालिक है। इलाहिन नास, लोगों का मबूद है। व मिन शर्रिल वसवासी हन्नास,
اور وسوسہ ڈالنے والے، پیچھے ہٹ جانے والے شیطان کے شر سے۔ الذی یوسوس فی صدور الناس، جو کہ لوگوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، من الجنۃ والناس، اور وہ چاہے جنوں میں سے ہو یا انسانوں میں سے۔ یعنی کہ شیطان کے علاوہ انسان بھی کچھ ایسے ہوتے ہیں جو کہ برے وسوسے انسانوں کے دل میں پیدا کرتے ہیں۔ سورۃ ناس میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے شیطانی وسوسوں سے پناہ مانگنے کا کہا ہے۔ شیطانی وسوسے جو شیطان انسان کے دل میں ڈالتا ہے، یعنی وہ شیطان یعنی جن جو انسانوں کے دل میں وسوسے یا برے خیالات ڈالتے ہیں، اور شیطان تو انسان کا ہے ہی کھلا دشمن۔ تو شیطان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ شیطان جو ہے انسان کو اس کے نیک اعمال سے ہٹا دے اور اس کے ایمان کو خراب کرے اور انسان کو پریشان کرے اور غمگین کرے۔ اس کے علاوہ 18ویں سپارے میں سورۃ المومنون کی آیت نمبر 98 اور 99 ہے، جو اس سلسلے میں ہے کہ یعنی آپ کو شیطان کے وسوسے بہت زیادہ آ رہے ہیں، شیطانی خیالات بہت زیادہ آ رہے ہیں، شیطانی خیالات آپ کو تنگ کر رہے ہیں، تو آپ اس آیات کو کثرت سے پڑھا کریں۔ چلتے پھرتے آپ اس کا ورد کریں، یا جب بھی آپ کو شیطانی خیالات زیادہ آئیں یا وسوسے زیادہ آئیں تو اس آیت کو لازمی پڑھیں۔ وہ آیت یہاں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ ربی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین و اعوذ بک ربی ان یحضرون۔ اس کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے، اے میرے رب، میں شیطانوں کے وسوسوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں، اور اے میرے رب، میں اس سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں کہ وہ شیاطین میرے پاس آئیں۔ یہ دو چھوٹی سی آسان سی آیات ہیں جو کہ 3-4 دن ہی پڑھنے سے آپ کو آسانی سے یاد ہو جائیں گی۔ یاد رکھیں ناظرین، یہ جو برے خیالات ہوتے ہیں، گندے خیالات ہوتے ہیں، یہ ہمیشہ صرف اور صرف شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں۔ شیطان ہی انسان کو پریشان کرتا ہے، غمگین کرتا ہے، انسان کو دکھ دیتا ہے۔ بعض لوگ تو ان گندے خیالات یا شیطانی وسوسوں کی وجہ سے خودکشی تک کر لیتے ہیں۔ وہ اپنی زندگی سے بہت پریشان ہوتے ہیں، تنگ ہوتے ہیں کہ کیوں انہیں اتنے گندے گندے خیالات آتے ہیں، اس طرح کے وسوسے آتے ہیں۔ تو ناظرین، ہمیں ان وسوسوں کو روکنا ہے، ان کو آنے نہیں دینا، شیطان کو کھلا نہیں چھوڑ دینا کہ وہ آئے اور ہم پہ حملہ کرے۔ شیطان کا تو کام ہی یہ ہے کہ ہمارا ایمان خراب کرے، ہمارے اعمال خراب کرے، تاکہ ہمیں اللہ تعالیٰ اس اعمال کی وجہ سے جہنم میں ڈالیں۔ ہمیں شیطان کا مقابلہ کرنا ہے، شیطان کو اپنے پاس آنے سے روکنا ہے۔ ان آیات کے ذریعے ہم شیطانی وسوسوں سے بچ سکتے ہیں، اور شیطان جو ہے تب تک انسان کے دل میں وسوسے ڈالتا رہتا ہے جب تک کہ انسان وہ کام کر نہیں لیتا جس کی ترغیب ہمیں شیطان دلاتا ہے۔ یاد رکھیں، اگر صرف آپ کے دل میں شیطانی خیالات آتے ہیں یا وسوسے آتے ہیں اور آپ ان پر عمل نہیں کرتے تو آپ گناہ گار نہیں ہیں۔ انسان تب تک گناہ گار نہیں ہوتا جب تک کہ انسان وہ گناہ کر نہیں لیتا۔ اگر صرف خیالات آ رہے ہیں تو اس پہ کوئی گناہ نہیں ہے۔ گناہ تب ہوتا ہے جب انسان ان خیالات کی وجہ سے وہ عمل کر گزرے۔ اس لیے ہمیں شیطان کے وسوسوں کو اور شیطانی خیالات کو روکنا ہے، ان کو اپنے اوپر ہیوی نہیں کرنا، نہ ہی شیطان کی باتوں میں آ کر کوئی ایسا عمل کرنا ہے۔ اس لیے شیطانی وسوسوں سے بچنے کی دعا ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ جب بھی آپ کے دل میں شیطانی خیالات آئیں یا آنے لگے تو فوراً اس دعا کو پڑھ لیں اور اس کو 3 دفعہ پڑھ کے اپنے اوپر، اپنے ارد گرد پھونک مار دیں تاکہ شیطانی خیالات آپ کو تنگ نہ کریں، پریشان نہ کریں۔ یاد رکھیں کہ شیطانی خیالات کی وجہ سے ڈر کر، پریشان ہو کر نیک اعمال کرنے چھوڑنے نہیں ہیں۔ شیطان وسوسے ڈالتا ہے، شیطان انسان کو اس طرح سے بھی وسوسہ ڈالتا ہے کہ ابھی تو بہت ٹائم ہے نماز پڑھنے میں، بعد میں نماز پڑھ لی جائے گی، یا آج میں نماز نہیں پڑھتا، کل سے شروع کروں گا۔ یہ سب شیطانی خیالات ہوتے ہیں۔ یا پھر انسان کو شیطان یہ کہتا ہے کہ نماز شروع کی ہے تو بس نماز یہیں پہ چھوڑ دو، اور کوئی کام ہے ضروری ہے وہ زیادہ، نماز کو چھوڑ کے وہ کام پہلے کر لو۔ اسی لیے ہمیں نماز میں اکثر دوسرے کام یاد آ رہے ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ ہی یہی ہوتی ہے کہ شیطان یہ چاہتا ہے کہ ہم ان نیک اعمال کو چھوڑ کے
دوسرے کاموں میں لگ جائیں، یعنی کہ نیک اعمال سے وہ ہمیں ہٹانا چاہتا ہے اور اپنے برے اعمال کی طرف وہ ہمیں لانا چاہتا ہے، ہماری آخرت کو اور ہماری دنیا کو دونوں کو برباد کرنا چاہتا ہے۔ ہمیں شیطان کو اس کے مقصد میں کامیاب ہونے سے روکنا ہے اور ہمیں شیطان کو بھگانے کے لیے ان الفاظ کو پڑھنا ہے تاکہ شیطان ہمارے پاس نہ آئے، اگر آنا بھی چاہے تو وہ ان آیات کی وجہ سے بھاگ جائے۔ ناظرین، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ شکریہ۔